مطلب ہے؟ دیکھیں اشتہاری لوگ حکومت کر رہے ہیں، ایک آدمی فون چوری کر کے یا گولی چلا کے یا گاڑی چوری کر کے ویل کا پر پانا چوری کر کے مطلوب ہوتا ہے پولیس کو، ایک آدمی اربوں ڈالر لوٹ کر مطلوب ہے، 35 ارب ڈالر کا اس نے ہمیں مقروض کیا ہے 4 سالوں میں، 35,000 سے 1,35,000 پہ ایک ایک بچہ مقروض کر دیا ہے، اور وہ یہ فیصلہ نہیں ہو رہا کہ وہ وزیر خزانہ ہے یا نہیں ہے، جی بالکل، اور فرد جرم اس پہ لگی ہوئی ہے اور وزیر اعظم کے جہاز میں بھاگ جاتا ہے، یہ تو سارے بھاگ جائیں گے اس طرح، اور باہر سے دیکھ باہر جا کر یہ اور خوفناک بیان دیں گے فوج کے خلاف اور عدلیہ کے خلاف، کیونکہ ان کے پاس رہی بیان گیا ہے، اور ان کی ساری سٹریٹجی کل واضح ہو جائے گی کہ ابٹ آباد میں یہ کیا لائن اور لینتھ لیتے ہیں، کیونکہ یہ پہلا جلسہ کرنے جا رہے ہیں۔